नाज़रीन और सामीन, आप देख रहे हैं बहार रमज़ान ट्रांसमिशन C49 की खुसूसी ट्रांसमिशन। हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अल्लाह ताला की दी हुई ताकत से, अल्लाह ताला की दी हुई सेहत से हम एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन किराम, हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं, मुख्तलिफ आपको सनाखाने मुस्तफ़ा जो हैं वो आपकी खिदमत में हाजिर करते हैं। और हमारा मकसद जो है वो यही है कि हम रमज़ान मुबारक की फजीलत को जितना ज़्यादा बयान कर सकें उतना ही कम है, क्योंकि ये रमज़ान मुबारक का जो महीना है ये एक ऐसा बाबरकत महीना है। इसमें अगर किसी किस्म की भी आप नेकी करते हैं, अगर एक आप अच्छे अल्फाज की है, अच्छे अल्फाज बोलते हैं, तो ये भी बहुत बड़ी नेकी है। आप किसी के साथ एक अदब से एहतराम से बोलते हैं, अगर वो खुश हो जाता है, वो राज़ी हो जाता है, तो आपकी ये भी बहुत बड़ी नेकी है। हमें ये छोटी छोटी जो नेकियां हैं ये हमें नजर नहीं आती, लेकिन ये बहुत बड़ी नेकियां होती हैं। इनका अजर और सवाब जो है ये बहुत ज्यादा होता है। और हमें चाहिए कि रमजान मुबारक के महीने में हम एक दूसरे के साथ जो है अच्छे तरीके से गुफ्तगू करें, एक दूसरे के साथ अच्छे अंदाज के साथ पेश आए, ऐसे पेश आए कि वो कहे कि ये बंदा तो मेरे साथ बड़ी मोहब्बत करता है। आजकल हालात ऐसे हैं, हमारे मुल्क पाकिस्तान के भी कुछ हालात ऐसे हैं, अल्लाह ताला माफ फरमाए। और यकीन करें कि आज सुबह मुझे बहुत ज्यादा दुख हो रहा था। मैं महकमा सुई गैस वालों की जो है ना सोच, और वहां पे कोई एक अल्लाह का नेक बंदा ऐसा बैठा है कि जब भी अफ्तारी का टाइम होता है तो गैस बंद हो जाती है, जब भी सहरी का टाइम होता है तो गैस बंद हो जाती है। तो मैं सोच रहा था बैठा, जब ये बात मेरे ज़हन में आई तो मैं सोच रहा था कि कहीं को बंदा अल्लाह ताला माफ फरमाए कि कोई गुस्ताखे रसूल को इस्लाम से खारजी तो नहीं बैठा हुआ इस जगह पे कि वो कहता है कि मुसलमान जो है वो अपनी सहरी का अफ्तारी का एहतमाम क्यों करते हैं। वो अपने यानी कि वो काफिर होने का कोई सबूत तो नहीं दे रहा, लेकिन ये हुक्मरानों की को सोचना चाहिए, जो बड़े बड़े दावे करते हैं, जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, उनको सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। हम मुसलमानों का एक बाबरकत महीना है, मुसलमानों का एक रहमतों वाला बरकतों वाला महीना है, तो हम उसमें मुसलमानों को सहूलत क्या दे रहे हैं। ये हम हुक्मरानों से मेरी गुजारिश है कि ये आपको सोचने वाली बात है। आज की जो हमारी गुफ्तगू है वो भी रोज़े के फ़ज़ाइल पर है। इसमें हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ नौजवान आलिम दीन है, माशाल्लाह ये दीन के तालिब इल्म है और बड़ा जज्बा रखते हैं, जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना इब्रार अहमद साहब। बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। और इनके साथ साथ जो है सनाखाने मुस्तफ़ा हैं, जो बड़ी सुरीली आवाज़ में हजूर की सना खानी करते हैं, जनाब काज़म रज़ा हैदरी साहब। बहुत शुक्रिया आपका, ये भी माशाल्लाह बड़ा सफ़र करके जो है ना हमारे पास हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं। मैं इनको खराज अकीदत पेश करता हूँ और ये मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला इनका ये जो सफ़र करना है हजूर की सना खानी के लिए, हजूर की तारीफ की, ये भी एक सवाब है, ये भी सवाब की नीयत से आए हैं, तो अल्लाह ताला इनकी जो हाज़िरी कबूल फरमाए। और मैं जो है ना आज ट्रांसमिशन का जो आगाज़ है वो भी हमद से करना चाहता हूँ, कलमा शरीफ से करना चाहता हूँ, क्योंकि हमारा ईमान है जब तक हम कलमा जो हम कलमा है, हम हज़ूर अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जब तक हम पढ़ते हैं तब तक, जब तक नहीं पढ़ेंगे हम मुसलमान ही नहीं है। तो मैं काज़म भाई आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप हमद से इस ट्रांसमिशन का आगाज़ कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। मैं C49 और भाई ज़हीर अहमद साहब का बहुत ज़्यादा नहायत तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे पिछले साल की तरह इस साल भी रमज़ान ट्रांसमिशन में मुझे आपकी मोहब्बत है, बहुत मेहरबानी, जज़ाकल्लाह। अल्लाह पाक आपको इज़्ज़तों से नवाजे, अल्लाह पाक आपको ढेरों खुशियों से नवाजे। मैं एक दो अशार पेश करूँगा कलमे के हवाले से, उसके बाद इंशाल्लाह फिर जिस तरह आपका हुक्म हुआ हर तरह की जो है ना आप जिस तरह की नात कहेंगे इंशाल्लाह सरकार की सना जी वो इंशाल्लाह एंड पे सुनेंगे। मैं बेशक चाहता हूं कि आज जो है ना जी इंशाल्लाह हम जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी
جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اس کلمے دے راز نیارے نے اس ڈب دے بیڑے تارے نے اس کلمے دے راز نیارے نے اس ڈب دے بیڑے تارے نے نالے پڑھے آ نبی پیارے نے پڑھ لو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ اے کلمہ نورو نور میاں ہر مشکل کردہ دور میاں نالے پڑھیاں آندا سرور میاں پڑھ لو لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ او لا الہ الا اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے کاظم رضا بھائی بڑا یقین کریں دل کو سکون مل رہا تھا یہ ایک ایسے الفاظ ہیں کہ جن کو پڑھنے سے ہمارا جو ہم ایمان میں داخل ہوتے ہیں اور جن کو پڑھنے سے ہمارے دل کو سکون ملتا ہے اور دل کو پاک ہوتا ہے دل پاک ہوتا ہے کیونکہ یقین کریں کہ آج ہی جو رمضان ٹرانسمیشن کا ہم نے آغاز کلمہ شریف سے کیا ہے تو میرے خیال میں یہ بہت ایک میرے لیے بھی سعادت ہے اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری بالکل جی علامہ ابراز صاحب ہم آپ کی طرف آتے ہیں علامہ ابراز صاحب یہ دیکھیں رمضان شریف کا مہینہ جاری و ساری ہے اور رمضان شریف روزے ظاہری بات ہے ہم جو مسلمان ہے تو وہ روزے رکھتا ہے تو میری ایک کوشش ہوتی ہے کہ جو بندہ ایک کام کرتا ہے نا ایک چاہے کوئی نوکری کرتا ہے تو نوکری کرنے والے کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے مہینے کے بعد جو ہے سیلری ملنی ہے مجھے اتنی سیلری ملنی ہے تو ظاہری بات ہے اسے پتا ہوتا ہے وہ اس لگن سے اس شوق سے وہ جذبے سے کام کرتا ہے تو ظاہری بات ہے روزہ ایک بہت بڑی عبادت ہے بہت بڑی سعادت ہے کیونکہ روزے کا ثواب تو ورا الورا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات عطا کرنے والی ہے تو میری گزارش ہے کہ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ روزہ کیا ہے اس کے بارے میں سب سے پہلے تو یہ بتائیں نا کہ روزہ کیا ہے الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی من قال انا خاتم النبیین لا نبی بعدی وعلى آلہ الطیبین الطاہرین وعلى اصحابہ الکاملین الہادیین المہدیین وعلى اولیاء امتہ وعلماء ملتہ واہل سنتہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون صدق اللہ المولانا العظیم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الجنة ثمانیۃ ابواب منہا باب یسمى الریان لا يدخله الا الصائمون صدق رسوله النبی الکریم الامین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ فی الکلام المجید فبسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ اللہ کی حمد و ثنا کے بعد حضور تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں درود و سلام پیش کرنے کے بعد میں شکریہ ادا کرتا ہوں C49 نیوز
بالخصوص عزت مآب جناب حافظ محمد ظہیر صاحب کا، جنہوں نے بندہ نچیز کو گفتگو کرنے کا موقع دیا۔ جی روزہ کیا ہے؟ اللہ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے۔ معلوم ہوا پہلے لوگ، پہلی امتیں بھی روزے رکھتے تھے۔ مقصد کیا ہے روزے کا؟ اللہ کریم نے ساتھ ہی بیان فرمایا لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ۔ روزہ یہ ہے، اگر ہم روزہ رکھیں گے تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ہو جائیں گے، یعنی متقی ہو جائیں گے، متقی ہو جائیں گے۔ پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ روزہ، جس شخص نے ایک روزہ رکھا اور اس کی حدود کو پہچانا، جس طرح روزے کا حق ہے اس طرح روزہ رکھا، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام گناہ معاف فرما دیں گے جو اس نے زندگی میں کیے ہوں گے۔ نماز پڑھنے سے گناہ صغیرہ معاف ہوتے ہیں، لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے، اللہ کو اتنی محبوب عبادت ہے کہ اللہ اس کے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ اکبر، اس سے بڑی اور کیا فضیلت ہوگی؟ اور روزے کی حدود کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید بڑی مشہور آیا کریمہ ہے، سورہ یاسین میں ارشاد فرماتا ہے الیوم نختم علی افواہہم، وہ دن ایسا ہوگا، قیامت کا دن ایسا ہوگا جس دن منہ پر مہر لگا دی جائے گی۔ الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، ہاتھ کلام کریں گے، وتشہد ارجلہم، پاؤں گواہی دیں گے، بما کانوا یکسبون، کیا تم کرتے تھے۔ اگر آج ہم روزہ رکھیں گے، جس طرح آپ بیان کر رہے تھے کہ لوگوں سے اچھی طرح گفتگو کرنا یہ بھی اللہ کو پسند ہے، یہ ایک روزے کا حصہ ہے۔ ہم ہاتھوں سے تکلیف نہ دیں، ایک روزے کا حصہ ہے۔ پاؤں سے ہم کسی کو تکلیف نہ دیں، روزے کا حصہ ہے۔ آنکھوں سے ہم اپنی آنکھوں کا روزہ رکھیں، یہ روزے کا حصہ ہے۔ اگر ہم روزے کی حدود کو پہچانیں گے، روزہ رکھیں گے، ہاتھ کا، پاؤں کا، آنکھوں کا، جسم کے ہر اعضاء کا روزہ رکھیں گے، تو اللہ تبارک و تعالی اس عبادت کے صدقے سے ہماری زندگی کے تمام گناہ معاف فرما دیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ جی، بالکل ایسا ہی ہے۔ یہ حقیقت بات ہے کہ روزہ جو ہے، میں پڑھ رہا تھا قاسم بھائی، یہ علامہ ابراہیم صاحب، میں نا پڑھ رہا تھا کہ سائنس نے نا بڑے تجربے کرتی ہے۔ سائنس آج کل ہمارے دیکھا جائے نا تو سائنس تجربے کرتی رہتی ہے، اور جتنے بھی اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، حضور علیہ السلام کے فرمان ہیں، ان پر وہ ریسرچ کرتے رہتے ہیں۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ دریائے نیل پہ انہوں نے ریسرچ کیا، ساری چیزوں پہ ریسرچ کرتے رہتے ہیں۔ اور میں یہ پڑھ رہا تھا کہ وہ جو ہے نا روزہ جو ہے نا، جب انسان بھوکا رہتا ہے نا، عام دنوں میں تو وہ بھوکا نہیں نہ رہتا، جب وہ انسان روزے کی حالت میں بھوکا رہتا ہے نا، تو پیٹ کے اندر ایک ایسے جراثیم پیدا ہوتے ہیں۔ وہ جراثیم جو ہے وہ اندر ایک کچھ بیماریاں ہوتی ہیں، ان کو کھاتے ہیں، ان کو کھا جاتے ہیں۔ اور انہوں نے جو سائنسدان ہے، جو مثال کے طور پہ انگریز لوگ ہیں، انہوں نے ریسرچ کی، اور ریسرچ کر کے وہ حیران رہ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو روزے کے لیے روزہ عطا فرمایا، روزہ فرض فرمایا، اور وہ اس میں بھی صحت ہے، اس میں بھی صحت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے ہر کام میں صحت رکھی ہوئی ہے۔ اور یہ ہماری سوچ ہے کہ ہم ان چیزوں سے دور ہیں، ہم ان چیزوں کو دیکھتے نہیں ہیں۔ اگر ہم دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے نماز جو ہمارے لیے فرض فرمائی ہے تو اس میں بھی صحت ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا روزہ فرض فرمایا ہے تو اس میں بھی صحت ہے، زکوٰۃ فرض فرمائی ہے تو اس میں بھی صحت ہے، حج فرض فرمایا تو اس میں بھی صحت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر لحاظ میں ہمارے لیے ایک صحت کا جو ہے نا ایک ذریعہ بنایا ہوا ہے۔ تو ابھی ہماری گفتگو جاری رہے گی، ابھی وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ جہاں خوشیاں رہتی ہیں، جہاں ہم ضامن ہیں محفوظ اور آرام دہ رہائش کے، فیروز پور روڈ پر واقع ایجومتا میٹرو بس اسٹیشن اور رنگ روڈ سے 1 منٹ کی مسافت پر آئیڈیل ترین لوکیشن، LDA سے منظور شدہ ہاؤسنگ اسکیم، 2.5 سال کی آسان اقساط پر 3، 5، 10 مرلہ کے رہائشی، 5 اور 8 مرلہ کے کمرشل پلاٹس، جدید طرز زندگی اور منافع بخش سرمایہ کاری کی ضمانت ہے۔ اس کے علاوہ 150 فٹ چوڑی مین بولیوارڈ، پچ اینڈ پٹ گولف کورس، محفوظ سیکیورٹی سسٹم، کمیونٹی سینٹرز، سکولز اور ڈگری کالج، شٹل سروس، جدید ہسپتال، مساجد اور ایمبولینس سروس جیسی شاندار سہولیات،
बुकिंग का बाकायदा आगाज हो चुका है। मजीद मालूमात के लिए 042-111 जामिन सिटी लाहौर। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसे कि आपने लामा साहब, नौजवान लामा साहब की जो गुफ्तगू है, जो शीले अंदाज में समात फरमाई है, देखिए ये एक जज्बा है। दीन की बात करना ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा जज्बा है, हमारे लिए एजाज़ है। हम अगर दीन की बात करते रहेंगे ना, हमारे अगर बच्चे दीन की बात करेंगे, अगर हमारे बच्चे जो है वो रोज़े की फजीलत बयान करेंगे, अगर हमारे बच्चे जो हैं वो रोज़े की अहमियत बयान करेंगे, तो ये कैसा मकाम होगा। ये हजूर की उम्मत की शान है, ये हजूर के उम्मतियों का जो है ना एक जो है ना फ़ख्र है। हमें फ़ख्र है हजूर के उम्मती होने पर कि हम जो है दीन की बात करते हैं और हमारे जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो भी कुरान की तालीम हासिल करते हैं, दीन की तालीम हासिल करते हैं। तो इस वक्त हमारे साथ हमारे लाइन पर मौजूद हैं, टेलीफोन पर मौजूद है हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद आमर जमाली साहब। जमाली साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया। तो जमाली साहब, जी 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 जमाली साहब बहुत शुक्रिया, आपने C49 न्यूज़ को टाइम दिया। तो जमाली साहब, हमारी ट्रांसमिशन जो है वो रमज़ान शरीफ की फ़जीलत, रोज़े की फ़जीलत के हवाले से जारी और सारी है। तो आपने हमें टाइम दिया, तो मेरा आपसे सवाल यही है कि रोज़ा क्या है, हमारे नाज़रीन को बताएं कि रोज़ा क्या है, रोज़े की क्या अहमियत है। रोज़ा हम रखते हैं, ये हमें ये पता है कि हमने रोज़ा रखना है, लेकिन अक्सर लोगों को ये पता नहीं होता कि रोज़ा है क्या और रोज़े को बचाना कैसे है। इसके बारे में आप क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया जनाब चैनल C49 की पूरी टीम का, जो और बिलखुसूस हाफिज मोहम्मद ज़हीर अब्बास फरीदी, जो इस गए गुजरे दौर में और उनके साथ साथ इस्लामी अकीदत पेश करता हूँ कि इस दौर में भी लोगों को घर बैठे बैठाए वो दीन की बात पहुँचा रहे हैं और लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। जी आपने सवाल किया कि रोज़ा क्या है, तो रोज़ा एक इबादत है जो कि कुरान में अल्लाह ताला ने उसका मुसलमानों को, रसूल अलैहिस्सलाम के गुलामों को हुक्म अता फरमाया है कि रोज़ा एक बहुत अहम इबादत है जो कि मुसलमानों पर फ़र्ज की गई है। और उसके साथ साथ मैं आपके सवाल को समझने की कोशिश करूंगा और उसके ऊपर ही गुफ्तगू करूंगा कि मदीना मुनव्वरा में एक मोहम्मद बिन अल मुनकदर जी आप बयान करते हैं कि मदीना मुनव्वरा में कहत पड़ गया, बारिश नहीं हो रही थी और लोग नमाजें भी पढ़ रहे थे, सजदे भी कर रहे थे और दुआएं भी उसके साथ साथ, जिसके पास माल था वो सदका खैरात भी कर रहा था। तो आप फरमाते हैं कि मैं एक दिन तहज्जुद के टाइम मस्जिद में आया और मेरे बाद एक बुजुर्ग आए, उन्होंने आकर 2 रकत नमाज नफल अदा की और बाद में वो अपने रब से कहने लगे, दुआ करने लगे हाथ उठा के कि या अल्लाह, ये लोग तो बड़े परेशान हैं, बड़े वो आपसे दुआ कर रहे हैं कि उनको बारिश अता फरमा दे, क्यों नहीं देता बारिश। मैं तुम्हें कसम देता हूँ ऐ अल्लाह, मैं तुम्हें कसम देता हूँ कि इनको बारिश दे दे। और इतना आप फरमाते हैं कि इतना उन्होंने कहा कि दे दे, इतना अभी कहा था, मुकम्मल जुमला नहीं हुआ था, तो मैंने देखा कि बाहर छमछम बारिश होने लगी। क्या तो बात है, क्या इतने बात है। में मैं बड़ा हैरान हुआ कि हम तो इतनी देर से दुआएं कर रहे हैं, तो लेकिन ये कौन आदमी है, ये कैसा आदमी है। तो मैंने उनसे मुलाकात करनी चाहिए, तो मैंने कहा चलो बाद में इनसे मिलूंगा, लेकिन बाद में बारिश इतनी तेज हो रही थी कि वो निकल गए और मुझसे मुलाकात ना हो सकी। लेकिन दूसरे दिन मैं फिर उनके इंतजार में मस्जिद में आकर बैठा रहा कि आज भी वो आएंगे और आज मैं मुलाकात करूंगा। तो वही हुआ कि वो आए, तहज्जुद की नमाज पढ़ी और अपना वो तस्बीह तहलील करके चले गए। लेकिन आज मैंने उनका फिर पीछा किया, उनके घर तक पहुंचा और उनका दरवाजा देखकर मैं वापस लौटा और फिर जब दिन चढ़ गया, सूरज निकल आया, तो मैं उनके घर गया
اور میں نے دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے وہ باہر آئے، انہوں نے آ کر جب مجھے دیکھا، محمد بن وہ فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے مجھے دیکھا تو وہ بڑے حیران اور پریشان ہوئے کہ حضرت آپ اتنے بڑے علماء، اتنے بڑے پیر صاحب اور مفتی زمانے کے، آپ میرے دروازے پر کیسے؟ آپ مجھے حکم کرتے، میں آپ کے در اقدس پر، آپ کے در پر آ جاتا۔ تو کیا کرنا ہے، کیا کام ہے؟ آپ نے جوتے بنوانے ہیں، آپ نے موزے بنوانے ہیں، کیونکہ اس کا کام ہی یہی تھا۔ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں آپ تھوڑا حوصلہ رکھو، میں آپ سے کوئی چیز لینے نہیں آیا، میں آپ سے کوئی دنیا کا مال لینے نہیں آیا، میں تو صرف یہ راز جاننا چاہتا ہوں جو اس رات آپ نے دعا مانگی ہے اور اس راز کی وجہ سے اللہ نے ہمیں بارش عطا فرما دی ہے۔ میں وہ راز کو، اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا، آپ فرماتے ہیں میں نے اتنی بات کہی اور وہ آگے سے جو بزرگ تھے انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا، آپ بس حضرت چلے جائیں، آپ حضرت چلے جائیں، یہاں سے چلے جائیں۔ تو میں نے کہا پتہ نہیں ہو کیا گیا ہے یہ ان کو، تو وہ میں ادھر سے آ گیا، تو میں نے کہا چلو صبح صحیح، صبح ملاقات کریں گے، آج پتہ نہیں ان کی طبیعت، ان کی کیفیت کیا ہے، صبح ان سے بات کریں گے۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ جب میں صبح گیا، ان کے دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے مالک مکان نکل آیا، انہوں نے کہا کہ وہ بزرگ تو اپنا بوری بستر سنبھال کے تو وہ تو یہاں سے چلے گئے ہیں۔ تو اللہ اکبر، مطلب کہ ان کا کہنا یہ تھا کہ اہل اللہ جو ہیں وہ اپنی راز کی جو عبادتیں کرتے ہیں ان کو شائع نہیں کرتے۔ راز کی جو عبادت ان کی تھی وہ اللہ جانے کیسی وہ عبادت کرتے تھے، کس اخلاص سے۔ تو میرا یہ ساری بات کرنے کا مقصد یہی ہے اور آپ کے سوال کا جواب ہے کہ روزہ ایک راز کی عبادت ہے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، بے شک اللہ۔ روزہ ایک راز کی عبادت ہے۔ روزہ اس طرح راز ہے کہ اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ حافظ ظہیر صاحب نے نماز پڑھی ہے تو میں اس سے پوچھتا ہوں کہ کیا دلیل ہے آپ کے پاس، تو وہ مجھے کہتا ہے کہ میرے ساتھ کھڑے تھے اور میرے پہلے آئے ہیں، میرے بعد آئے ہیں، تو وہ اس کے پاس ایک دلیل ہے۔ اگر کوئی کہے کہ حافظ ظہیر صاحب نے روزہ رکھا ہوا ہے یا نہیں رکھا ہوا، اگر کوئی کہے ہاں رکھا ہوا ہے تو آگے سے کوئی وہ دلیل نہیں دے سکتا۔ تو یہ اس طرح ایک راز کی عبادت ہے، اور ایک سال کے بعد یہ ہمارے پاس رمضان المبارک یہ مہینہ آتا ہے، اور یہ اس طرح کی راز کی عبادت ہے کہ اللہ رب العالمین جو 11 مہینے میں اللہ کا قرب حاصل نہیں کر سکتا، وہ روزہ رکھ کے اتنا اللہ کے نزدیک ہو جاتا ہے کہ اللہ رب العالمین اسے اپنا قرب عطا فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تو آئیے میں اس کے ساتھ ساتھ ایک اور آپ کو، کیوں حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شہید ہے، شہید کا جو خون ہے وہ قیامت والے دن اس طرح خون کے جو قطرے اس کے گرتے ہیں اس کے جسم سے، قیامت والے دن بھی اس کے جسم سے ویسے ہی خون کے قطرے گر رہے ہوں گے، اور اس کے خون کے قطروں سے جو خوشبو آئے گی وہ مشک جیسی ہوگی۔ کیا بات، بے شک، حضور علیہ سبحان اللہ۔ السلام نے فرمایا کہ وہ مشک جیسی ہوگی۔ اگر میری بات کو آپ سمجھیں تو آئیے آگے روزے دار کی، جب روزے دار کی بات آئی تو آپ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جب روزے دار کے منہ سے جو سمیل آتی ہے، روزے دار کے منہ سے جو ہوا نکلتی ہے، روزے دار کے منہ سے جو پچھلے ٹائم، اس کے حوالے سے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک اس جو ہمارے نزدیک وہ سمیل ہوتی ہے، ہمارے نزدیک وہ ایک ہوا ہوتی ہے، تو اللہ رب العالمین کے نزدیک حضور علیہ السلام کی حدیث کا مفہوم ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ مشک سے بھی زیادہ وقت رکھتی ہے، مشک سے بھی زیادہ قدر رکھتی ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک۔ تو اس حدیث، پچھلی حدیث بھی آپ نے سنی کہ ایک شہید کے خون کے قطرے سے جو خوشبو آئے گی وہ مشک کے جیسی ہوگی، اور جو روزے دار کے منہ سے خوشبو ہے وہ اللہ رب العالمین نے مشک سے بھی زیادہ اس کو حضور علیہ السلام نے فضیلت عطا فرمائی ہے۔ اور اسی طرح میں عرض کرتا چلوں کہ جنت میں
जन्नती चले जाएंगे तो सारी नेमतें ही अल्लाह की बाकमाल हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो जो जन्नत में रखा हुआ है वो ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी कुदरत कामला के सदके जो हमें अपनी रहमत के सदके जन्नत में वो नेमतें देनी है वो सारी बाकमाल हैं। लेकिन हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब सारी नेमतें मौजूद होंगी तो जन्नती महसूस करेंगे कि उन्हें एक खुशबू आ रही है, जन्नती महसूस करेंगे उन्हें खुशबू आ रही है, और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से सवाल करेंगे, या अल्लाह तेरी हर नेमत ही बाकमाल है, तेरा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये जो खुशबू आती है ना, खुशबू आती है, इसकी समझ नहीं आती कि ये हमारा दिल करता है कि ये हम इसी के अंदर ही रहें, ये जो खुशबू हमें महसूस हो रही है। तो आगे से अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जवाब क्या आएगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा कि ऐ लोगो, ये खुशबू आम नहीं है, ये वो खुशबू है जो रोजेदार के मुंह से आती है। जो रोजादार ने रोजा रखा हुआ होता है और रोजेदार के मुंह, और इस पर उलमा ने बहस फरमाई है। उलमा ने फरमाया कि जिसने पूरे इखलास के साथ रोजा रखा, आज हमारी कुछ कमजोरियां हैं, चंद कमजोरियां हैं कि हम रोजा तो रख लेते हैं लेकिन उसकी हिफाजत नहीं करते। रोजा क्या है? रोजा ये है कि अगर आपने रोजा रख लिया है तो आपके जिस्म के एक एक हिस्से का रोजा है, आपने अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन के सुपुर्द कर दिया है, आपने अपने आप को एक दीन के सांचे में, दीन के जो अहकाम हैं उनके सुपुर्द कर दिया है। अब आपकी आंख का भी रोजा है, अब आपके हाथ का भी रोजा है, और अब आपके हर हिस्से का रोजा है। किसी भी जिस्म के हिस्से से अब कोई ऐसा काम नहीं हो सकता, ऐसा काम नहीं होना चाहिए कि जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन नाराज हो और हजूर अलैहिस्सलाम का दिल दुखे। और हमारा तो बड़ा प्यारा अकीदा है, हम तो ये बड़ा सोना अकीदा रखते हैं कि हजूर अलैहिस्सलाम भी हमें देख रहे हैं। तो जी लामा साहब, बिल्कुल आपकी गुफ्तगू हम समाअत कर रहे हैं और बड़ा मज़ा आ रहा है आपकी गुफ्तगू सुनने में, और उम्मीद है कि नाजरीन भी सुन के जो है वो अपने दिलों को रोशन करेंगे। अच्छा लामा साहब, एक बात है, आप ज़िला उकाड़ा की सरजमीन से ताल्लुक़ रखते हैं, आप ज़िला उकाड़ा से हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, तो मैं ये चाहता हूँ कि ये देखें ना, रमज़ान शरीफ का महीना है। मैंने कल एक बात महसूस की कि जो रौनकें जो है, जैसे पहले आज से 15-20 साल पहले चले जाएं तो रमज़ान शरीफ की रौनकें जो होती थी बड़ी जो है ना बराल बरा होती थी। आप उधर यानी कि अपने हल्का हबाब में क्या देखते हैं? रमज़ान शरीफ के रौनकें कितनी हैं उसके बारे में, जो आप जहरी बात है एक मस्जिद से ताल्लुक़ रखते हैं, इमाम मस्जिद भी, आलम दीन भी हैं, तो आप रौनकों को क्या देखते हैं? क्योंकि हमने ब्रेक की तरफ भी जाना है, तो मैं कह रहा हूँ कि ये भी आपसे पूछ ले। जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन इस दौर में जो ये दौर, जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, ये फितनों का दौर है। जैसे मैंने आपको पहले बात बताई वो बारिश वाली, अगर ये आज के दौर में होता तो ये कैमरों में बंद हो जाता, लेकिन आज के दौर में भी रौनकों को दोबारा किया जा सकता है। जी आपने देखा है कि जब रबीउल अव्वल शरीफ आता है तो किस तरह हमारे अहले सुन्नत व जमात महफिलों को मनाते हैं और महफिलें सजाते हैं, और एक एक रात में 10-10 प्रोग्राम होते हैं। जी ऐसा है। अगर रबीउल अव्वल शरीफ में मेहनत की जा सकती है तो रमजानुल मुबारक में मेहनत करके रौनकों को भी दोबारा किया जा सकता है। रमजानुल मुबारक में भी लोगों का ज़हन बनाया जा सकता है। रमजानुल मुबारक में भी लोगों को पहले से ज्यादा मेहनत करके नमाज की तरफ, कुरान पाक की तिलावत की तरफ। तो मैंने तो इस रमजानुल मुबारक में ये चीज महसूस की है कि लोगों का बस थोड़ा सा ज़हन बनाने की जरूरत होती है। शैतान तो अल्लाह ने पहले ही शैतान को जकड़ा हुआ होता है, तो हमें सिर्फ थोड़ी सी मेहनत की जरूरत होती है, तो रौनकें इंशाल्लाह दिन ब दिन बढ़ती जाएंगी। ये मैंने तो ये चीज महसूस की है, आगे आपका पता नहीं। जी बहुत शुक्रिया अल्लामा आमिर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने C49 को टाइम दिया।
मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इल्म व अमल में जिस ज़ौक़ के साथ आप गुफ्तगू कर रहे हैं और जो सोच रखते हैं, अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबियाँ अता फरमाए और इसी तरह आप दीन का झंडा बुलंद करते रहें। और ये हकीकत बात है नाज़रीन कि हम जो है रमज़ान और मुबारक की रौनकें जो हम देखते थे, बचपन में हम देखते आए हैं कि जो है ना बड़ी रौनकें होती थी, आज भी वो रौनकें बहाल है। हम अगर देखें तो रबीउल अव्वल शरीफ में भी रौनकें आती हैं, लेकिन रमज़ान और मुबारक का जो महीना है ये सारे महीनों का सरदार है। अभी हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी, अभी वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा फिर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। जामिन सिटी लाहौर, जहां खुशियां रहती हैं, जहां हम जामिन हैं, महफूज और आरामदेह रिहाइश के फिरोजपुर रोड पर वाक़े एजुमता मेट्रो बस स्टेशन और रिंग रोड से 1 मिनट की मुसाफत पर आइडियल तरीन लोकेशन। LDA से मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीम 2.5 साल की आसान अक़सात पर 3, 5, 10 मरला के रिहायशी, 5 और 8 मरला के कमर्शियल प्लॉट्स जदीद तर्ज जिंदगी और मुनाफा बख्श सरमायाकारी की जमानत है। इसके अलावा 150 फुट चौड़ी मेन बुलेवार्ड, पिच एंड पट गोल्फ कोर्स, महफूज सिक्योरिटी सिस्टम, कम्युनिटी सेंटर्स, स्कूल्स और डिग्री कॉलेज, शटल सर्विस, जदीद अस्पताल, मसाजिद और एम्बुलेंस सर्विस जैसी शानदार सहूलियात। बुकिंग का बाकायदा आगाज हो चुका है। मजीद मालूमात के लिए 042 111 जामिन। जामिन सिटी लाहौर। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसे कि आपने अल्लामा आमिर साहब की भी गुफ्तगू समाअत फरमाई है और हमारा मकसद यही है कि हम जो है दीन की बात करते रहें, रमज़ान की फजीलत की बात करते रहें और अपने नाज़रीन तक जो है हम पहुँचाते रहें। जो हमारे पास जो उलमाए कराम आते हैं वो अपनी इल्म के मुताबिक जो है वो गुफ्तगू भी करते हैं और हम कोशिश करते हैं इस अंदाज में गुफ्तगू की जाए कि हमारे नाज़रीन जो सुनने वाले हैं उनको जो है अच्छी तरह समझ आए, उनको पता चले कि गुफ्तगू क्या हो रही है और हमने इस पर अमल करके फायदा क्या लेना है। हर कोई भी काम है, कोई भी हुनर है तो वो हुनर जो है वो उस्ताद से सीखा जाता है। उस्ताद उसे सिखाता है कि ये फलां चीज़ आपने यहाँ पे लगानी है, ये फलां चीज़ आपने यहाँ पे लगानी है, तो ये फिर चीज़ जो है ये मुकम्मल होगी। तो स्टूडेंट जो होता है, जो शागिर्द जो होता है वो बड़ी तवज्जो के साथ उस्ताद की बात को सुनता है, उस्ताद जो जो काम करता है वो देखता है, फिर जाके वो कारीगर बनता है। तो ये जो हम बात करते हैं, जो हम गुफ्तगू करते हैं वो हम जन्नत में ले जाने की गुफ्तगू करते हैं। हम ये तरीके बताते हैं, हम कोशिश करते हैं कि वो तरीके आपको बताए जाएं जिससे अल्लाह ताला की जो रज़ा है, हजूर की जो मोहब्बत है वो हासिल की जा सके। हम गुनाहों से बच के नेकियों की तरफ जाके हम अपने आप को गुनाहों से बचा के नेकियां हासिल करके हम जन्नत हासिल कर सके। असल में हमारा मकसद कोई हुनर सीखना नहीं है, असल में हमारा मकसद जन्नत हासिल करना है। अगर हम जिंदगी में दुनिया में आए हैं तो हमारा मकसद बिल्डिंग्स बनाना नहीं है, हमारा मकसद इंजीनियर डॉक्टर बनना नहीं है, हमारा मकसद अच्छा मुसलमान बनना है। हमारा मकसद एक ऐसा मुसलमान बनना है, एक ऐसा हजूर का उम्मती बनना है जिसे अल्लाह और उसके रसूल पसंद फरमाए। तो नाज़रीन, रोजे की हमारी गुफ्तगू जारी है, रोजे पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं। तो मैं अल्लामा इब्रार साहब की तरफ चलता हूँ। अल्लामा इब्रार साहब, हमने काज़म भाई से नात भी सुननी है, तो मैं ये चाहता हूँ कि रोजे का आपने पहले बताया कि रोजा क्या है, तो रोजे की फजीलत क्या है, रोजा रखने वाले को क्या मिलेगा। रोजा रखने, ज़ाहिर बात है जो एक बंदा डिग्री लेता है, मैट्रिक की, उसे मैट्रिक की डिग्री मिल जाती है कि ये बंदा मैट्रिक कर चुका है, उसे कोई वो डिग्री उसका सबूत है। तो रोजा रखने की फजीलत क्या है, इसके बारे में आप क्या फरमाते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोज़ेदार की बहुत फजीलत है कि रोज़ा उसने रखा अल्लाह ताला की रज़ा के लिए। प्यारे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान आलिशान है, क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िल जन्नति समानियतु अबवाबिन
منہا بابن یسمر ریان لا یدخلہ الا الصائمون. پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جنت کے 8 دروازے ہیں. ان 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جس کو ریان، باب ریان کہا جاتا ہے. اس باب ریان سے کوئی نہیں گزرے گا، صرف وہ روزے داروں کے لیے بنایا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو روزے داروں سے اتنا پیار ہے، اتنی محبت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جانے کے لیے ان کا دروازہ بھی الگ کر دیا. دیکھیں پروٹوکول ہے، آج دنیا میں رہ کے انسان پروٹوکول لیتا ہے. وزیر آئے اس کے لیے سڑکیں خالی کروا دی جاتی ہیں، اس کے لیے ٹریفک روک دی جاتی ہے. تو یہ روزے دار کا پروٹوکول ہے کہ وہ کسی اور دروازے سے داخل نہیں ہوگا، وہ ایک علیحدہ اس کے لیے دروازہ ہے جس سے وہ داخل ہوگا. کیا بات ہے. اور علماء اس کی بحث کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جو ریان لفظ منتخب فرمایا، لفظ ریان کا معنی ہے تر و تازگی، سیرابی، سبزہ. چونکہ روزہ دار دنیا میں روزہ رکھتے ہوئے بھوک اور پیاس کی وجہ سے تکلیف اٹھاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے داخلے کا رستہ ہی وہ بنایا جہاں پانی کی بے بہا نہریں ہیں، سبزہ ہے، فروٹ ہے، پھل ہے. تو اس چیز کا ہم اندازہ، اس حسن کا اندازہ نہ تو ہمارے وہم و گمان میں آ سکتا ہے اور نہ ہمارے بیان میں. اور روزہ دار کی فضیلت یہ ہے کہ یہ جو باب ریان ہے، علماء بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت والے دن فرمائے گا کہ روزے دار اکٹھے ہو جائیں. جب روزے دار اکٹھے ہو جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اجازت فرمائے گا کہ اس دروازے سے آپ داخل ہو جائیں. جب روزے دار باب ریان سے داخل ہو جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. کیا بات ہے. باب ریان روزہ داروں کے لیے مخصوص دروازہ ہے، صرف روزہ دار ہی گزریں گے، باقی دروازہ بند کر دیا جائے گا. پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے غلاموں، اگرچہ روزہ توڑ اور روزہ چھوڑ جو بھی ہے شفاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور رحمت الہی سے جنت میں تو چلے جائیں گے، بخش بھی دیے جائیں گے، لیکن وہ جو مزہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پروٹوکول دینا ہے وہ نہیں حاصل ہوگا. پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے غلاموں، اس سے بڑی اور کیا فضیلت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر عمل جو ہے کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنۃ مئۃ سبع. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر عمل مسلمان کا، ابن آدم کا ہر عمل 10 سے 700 گنا بڑھا دیتا ہے. جتنا اس کا خلوص ہوگا اتنا ہی اس کا اجر ہوگا. لیکن پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزہ جو ہے وہ نہیں اس میں شامل، روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر بھی میں ہوں. پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے غلاموں، علماء نے اس میں بحث کی کہ ہر عبادت تو اللہ کے لیے ہے، نماز ہے تو اللہ کے لیے، زکات ہے تو اللہ کے لیے، اور اللہ نے ہی اس کا اجر دینا ہے، اللہ نے ہی اس کا بدلہ دینا ہے. اس چیز کا ہمیں پتہ ہے کہ نماز پڑھیں گے، فجر پڑھیں گے تو ایک دیوار، دوسری ظہر پڑھیں گے تو دوسری، 5 نمازیں پڑھیں گے تو جنت میں ایک گھر محل تیار ہو جائے گا. زکات کے بدلے بھی جنت ہے، ہر چیز کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت دینی ہے. لیکن جو حدیث کے الفاظ ہے الا الصائم، یہ روزہ میرے لیے ہے، وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ یہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا. تو علماء بیان فرماتے ہیں کہ ہر عمل کے لیے جنت ہے، لیکن روزے کے لیے جنتوں والا خود رب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز کے لیے خود، اور حدیث کے الفاظ ہیں لِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ عِنْدَ فِطْرِهِ فَرْحَةٌ عِنْدَ لِقَاءِ رَبِّ. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں ہوں گی. ایک جو افطاری کے وقت اس کو حاصل ہوتی ہے، دوسری جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تب اس کو خوشی حاصل ہوگی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب نے یہ واضح فرما دیا کہ روزے داروں سے ایک خاص اللہ تبارک و تعالیٰ ملاقات فرمائیں گے، ایک خاص اللہ تبارک و تعالیٰ دیدار عطا فرمائیں گے. اور آگے چلتے ہیں. پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا روزے دار کی ایک بہت بڑی فضیلت ہے. جب ایک آدمی روزہ رکھتا ہے، بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بدلے میں اس کو نہریں والا، پھلوں والا رستہ منتخب فرمایا. پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جی دیکھیں یہ بات حقیقت ہے
کہ رمضان المبارک جو ہے یہ برکتوں والا عظمتوں والا مہینہ ہے، اور علامہ صاحب بالکل آپ کی گفتگو ابھی جاری ہے لیکن ہمارے پاس ٹائم بھی کم ہے، ہم نے کاظم بھائی سے نعت بھی سننی ہے کیونکہ کاظم بھائی ماشاءاللہ مجھے ویسے کاظم بھائی آج حقیقت بات ہے کہ مجھے آپ کے آنے کی خوشی ہوئی ہے کیونکہ آپ جتنا سفر کر کے ہیں، اور مجھے صبح فرسٹ ٹائم جب آپ نے مجھے انویٹیشن دیا مجھے اس وقت بڑی خوشی ہوئی تھی جی آپ کو خوشی پچھلے سال کی، لیکن مجھے آپ کے آنے کی خوشی ہوئی ہے کہ آپ اتنا سفر کر کے آئے ہیں، مالک آپ کو جزائے خیر دے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ جو آپ کی حاضری ہے نا، جو روزے کے ساتھ آپ نے سفر کیا ہے، اتنی مشکل اٹھائی ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی جو حاضری ہے وہ قبول فرمائے۔ میری علامہ صاحب سے بھی گزارش ہے اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل میں ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے، اور اسی طرح جوش کے ساتھ جذبے کے ساتھ آپ گفتگو کرتے رہیں۔ کاظم بھائی آپ آج کون سی نعت سنائیں گے؟ جو ہے کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کو ٹائم بھی زیادہ دیا جائے لیکن ٹائم ہے کم۔ جب فرسٹ ٹائم میں انشاءاللہ اتنے ٹائم میں ہی وائنڈ اپ کروں گا، لیکن جب آپ نے مجھے انوائٹ کیا ہے اس وقت ہی میرا پروگرام تو کچھ اور تھا، لیکن جب میں یہاں پہ آیا ہوں آپ کی زیارتوں کا شرف حاصل ہوا، اس کے بعد میرا جو ہے نا ارادہ چینج ہو گیا، تو ابھی جو میرا ارادہ ہے وہ آپ کو میں انشاءاللہ سرکار کی بارگاہ کے جو گلہائے عقیدت ہے ان میں سے 2 اشعار نعت کے سناؤں گا، اور اس کے بعد حضرت علی پاک علیہ السلام کی شان میں جو ہے نا 2 اشعار منقبت کے پیش کروں گا، یہ آج میرا دل ہے، تو انشاءاللہ میں اپنے ٹائم کے اندر وائنڈ اپ کروں گا۔ جی اجازت ہے میں سٹارٹ کروں؟ جی بسم اللہ۔ میں الحاج محمد علی ظہوری قصوری صاحب کا جو ہے نا وہ ان کا، کیونکہ ضلع قصور کے رہنے والے ہیں تو الحمدللہ جی بالکل وہ ضلع قصور کی شان ہے، اور ماشاءاللہ پوری دنیا میں ان کے کلام ہر جگہ پہ پڑھے جا رہے ہیں، بڑے بڑے علماء نے بھی اس پہ جو ہے نا بے شک، بلکہ پڑھنا تو اور کی بات ہے، وہ ریکارڈنگ کرواتے ہیں ان کی، یعنی کہ اسٹوڈیو میں اس کی ریکارڈنگ کرواتے ہیں، اور ماشاءاللہ بڑا، تو میں انشاءاللہ آپ کو جو ہے نا وہ اس کے 2 کلام سناتا ہوں، بڑا پیارا کلام ہے، سنیے گا، اردو زبان کا ہے۔ نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے، کیا بات ہے، نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے، وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں، نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے، نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے، وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں، کھلا ہوا ہے کریم کا در، کھلا ہوا ہے کریم کا در، برے خزانے لٹا رہے ہیں، برے خزانے لٹا رہے ہیں، نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے۔ اور کائنات کی قیمت کے شعر ہے، نہ ان کے جیسا کریم دیکھا، نہ ایسا در یتیم دیکھا، زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو، زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو، انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں، انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں، کھلا ہوا ہے کریم کا در۔ اور آخری شعر ہے، بروز محشر بوقت پرسش، انہیں جو دیکھا فرشتے بولے، کیا بولے، ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو، ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو، تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں، تمہیں تو آقا
بلا رہے ہیں، کھلا ہوا ہے کریم کا سبحان جی حضرت علی کی شان میں جی میں آپ کو سناتا ہوں، وہ بھی اردو کلام ہے جی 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 اور اس کے جو ہے نا کیونکہ سفر بھی کیا ہوا ہے اور جی جی آواز تھوڑی سی ڈسٹرب ہے، لیکن میں ڈسٹربنس محسوس نہیں ہونے دوں گا انشاءاللہ، کیونکہ مالک کی ذاتی کرم نوازی ہے، جتنا مرضی پڑھیں، ابھی تو سٹارٹ ہے۔ جی جی اللہ خیر اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، سبحان اللہ اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، کعبے کے بت گرائے نہیں اپنے ہاتھ سے، کعبے کے بت گرائے نہیں اپنے ہاتھ سے، کام کیا کیا ہے کہ مولا نے مسکرا کے پکارا علی علی، مولا نے مسکرا کے پکارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی۔ اور اپنی بات کر رہا ہوں کہ رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور میں، رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور میں، کہ رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور میں، کس وقت کہ میں نے کبھی جو رو کے پکارا علی علی، میں نے کبھی جو رو کے پکارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی۔ آخری شعر پیش کرنا چاہوں گا اور کائنات کی قیمت کا شعر ہے، میری نظر میں اس سے آگے اس سے بلند والا کوئی شعر اور ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اس میں میں اپنی ہی نہیں، آپ کی نہیں، بھائی کی نہیں، بلکہ پوری امت مسلمہ کی، ہر مسلمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے کی جو ہے نا نمائندگی کرنے لگا ہوں، اور یہ بڑا کائنات کی قیمت کا شعر ہے، سماعت فرمائیے گا انشاءاللہ کہ اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، کیا سند ہے کہ ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی۔ ماشاءاللہ بڑی کمال کی حضور کی ثنا خوانی اور حضرت علی کی شان میں منقبت کر رہے تھے۔ ناظرین ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ اختتام کو پہنچ رہا ہے، کل تک کے لیے اپنے میزبان حافظ ظہیر احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ضامن سٹی لاہور، جہاں خوشیاں رہتی ہیں، جہاں ہم ضامن ہیں، محفوظ اور آرام دہ رہائش کے، فیروز پور روڈ پر واقع گجومتا میٹرو بس اسٹیشن اور رنگ روڈ سے 1 منٹ کی مسافت پر